अस्सलाम वालेकुम मामा कविता। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। मामा कविता उठ गया। मामा के साथ शेरी के लिए उठ गया। चल शेरी बनाने। चलो जी उठो, चलो चलो चलो। अस्सलामुअलैकुम जी, क्या हाल चाल है जी? कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक है? रोज़े कैसे जा रहे हैं जी? हमारे तो माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त रोज़े जा रहे हैं माशाल्लाह से। बिल्कुल पता ही नहीं चलता, इफ्तारी का टाइम हो जाता है, सहरी करो और बिल्कुल ना प्यास लगती है ना भूख लगती है, कुछ भी नहीं। बस माशाल्लाह से बहुत अच्छे रोज़े जा रहे हैं। उम्मीद है कि आप सबके भी बहुत ज़्यादा अच्छे जा रहे हैं। बस अल्लाह ताला जी हम सब के रोज़ों को कबूल करे, हमारी नमाज़ें कबूल करे और बस हमें नेकी करने की तौफ़ीक अता करे। अच्छा जी, सहरी का टाइम था और ज़ोहान साहब तो जी मेरे लिए, मेरा अलार्म जो है ना वो ज़ोहान साहब है जी। ज़ोहान साहब के जागने पे हम भी जाग जाते हैं और सहरी का टाइम होता है। बस ये मैं सहरी बना रही थी अपने लिए, अपने हस्बैंड के लिए पराठे बना रही थी क्योंकि मौसम अच्छा है, गर्मी नहीं है, तो बस पराठे अच्छे लगते हैं, पराठा और अंडा। मेरे हस्बैंड को तो पराठा और अंडा अच्छा लगता है, तो बस मैं वही बना लेती हूँ। और ज़ोहान साहब जी मेरे साथ किचन में थे, बातें कर रहे थे इस टाइम और बस खेल रहे थे और मैं साथ साथ सहरी बना रही थी, साथ साथ उसके साथ बातें कर रही थी। अच्छा, बच्चों के साथ तो बिल्कुल टाइम का पता ही नहीं चलता, गुजर जाता है। अच्छा, ज़ोहान से पहले मैं बिल्कुल अकेली होती थी घर में। ये मेरे हस्बैंड चले जाते थे जॉब में, फिर सारा दिन मैं अकेली होती थी। फिर ये आते थे बट ये इतने थके होते थे कि पता है वो बिल्कुल बंदे का फिर बात करने का भी दिल नहीं करता और ये आके सो जाते थे। अभी तो माशाल्लाह से ज़ोहान है, ज़ोहान के साथ मेरा टाइम बहुत अच्छा गुजर जाता है, बिल्कुल पता ही नहीं चलता। ना रात का पता चलता है, ना सुबह का पता चलता है, ना दिन का पता चलता है माशाल्लाह से। अच्छा जी, यहाँ पे मैं अंडे बना रही थी। अच्छा, ये मैं ना अंडे को बीच में से ऐसे कट लगाती हूँ क्योंकि मुझे ना थोड़ा सा वो होता है कि कहीं अंदर से ये कच्चा ना रह जाए जी। बस इसीलिए मैं इस पे थोड़ा सा कट लगा देती हूँ जी, क्योंकि मुझे थोड़ा वहम होता है और कच्चा अंडा तो वैसे ही मेरे से खाया नहीं जाता। अच्छा जी, मैंने इस टाइम पराठा बना लिया था, एक तो बना चुकी थी, बस ये एक रह गया था और सहरी को सिर्फ़ और सिर्फ 20 मिनट रहते थे क्योंकि ज़ोहान के साथ, उसके साथ भी साथ साथ लगी हुई थी और साथ साथ सहरी भी बना रही थी। रमज़ान में सहरी का अपना ही इतना मज़ा होता है, बिल्कुल अच्छा जब बड़ी फैमिली हो ना तो वो ज़्यादा मज़ा आता है। अभी तो बस हम दो ही बंदे हैं तो बस सिंपल सब कुछ होता है, इतना हम लोग करते नहीं है क्योंकि जो अगर मैं ज़्यादा चीज़ें बनाऊँ तो वो बच जाती है। बस मैं फिर सिंपल सिंपल थोड़ी थोड़ी एक दो चीज़ें बना लेती हूँ बस, क्योंकि मेरे हस्बैंड इफ्तारी में ज़्यादा खाना ही खाते हैं। पकोड़े अक्सर मैं बनाती थी ना तो वो बच जाते थे। तो बस अभी जी हम लोग जाने लगे थे नादरा के ऑफ़िस, क्योंकि मेरे हस्बैंड साहब का आईडी कार्ड गुम गया था तो वो उन्होंने दोबारा से बनवाना था। तो बस मैंने ज़ोहान को जल्दी से रेडी किया और ख़ुद भी रेडी हुई, नमाज़ पढ़ी और बस वो जैसे आए तो बस हम लोग निकल गए। ज़ोहान माशाल्लाह से बहुत अच्छे मूड में था इस टाइम, क्योंकि वो इस टाइम सो कर उठा था। जब से सो कर उठता है तो वैसे ही बहुत ज़्यादा फ्रेश होता है और खेलने के बाद दोबारा से थक जाता है, फिर थोड़ा सा इसका मूड ख़राब हो जाता है। हम नादरा के ऑफ़िस में बैठे थे, नादरा के ऑफ़िस में तो इंतहाई रश था, बहुत ज़्यादा रश था रमज़ान में भी। अच्छा, 11:30 बजे से लोग आए हुए थे और उनको 3-3 घंटे हो गए थे। हम भी ऐसे, मेरे हस्बैंड ने 12:30 बजे नंबर टोकन लिया था तो हमारी बारी भी ऐसे कोई 5 बजे आई थी, तो 5:30 बजे तक हम लोग उधर ही थे, क्योंकि फिर वो उनकी जो फॉर्म वगैरह उन्होंने फुलफ़िल वगैरह करना होता है उसमें हमारा टाइम लग गया था, फ़ोटोकॉपी करवानी थी NIC वगैरह, तो इस पे हमारा बहुत टाइम लग गया था और हम भी घर जाना था। और माशाल्लाह से मैंने तो अभी कुछ भी नहीं बनाया था इफ़्तारी के लिए, कुछ भी नहीं किया था अभी। एक तो इफ़्तारी को भी लेट हो रहा था, ऊपर से मैंने ज़ोहान की 2-3 चीज़ें लेनी थी मॉड से। अच्छा, मैंने ज़ोहान के लिए पैम्पर लेना था और वाइप्स लेने थे। जब बच्चे हो जाए ना तो फिर सिर्फ बच्चों की चीज़ें बंदा
بچوں کے لیے پیمپر لینا ہے، بچوں کے لیے دودھ لینا ہے، بچوں کے لیے وائپس لینا ہے، بس پھر اسی میں ہی بندہ اپنی تو بالکل پتہ ہی نہیں ہوتا، ہوش ہی نہیں ہوتا اپنا، بس یہی ہوتا ہے بچوں کے بعد۔ اچھا جی، یہاں پہ میں مارٹ میں آ گئی تھی، ٹائم ضائع کیے بغیر میں نے ان سے پوچھا کہ پیمپرس کدھر ہوتے ہیں، انہوں نے مجھے کہا اس کارنر میں ہوتے ہیں، بس میں وہاں گئی، میں نے جلدی سے پیمپرس دیکھے۔ آج کل پہلے نا پیمپرس کی ہر چیز اتنی مہنگی ہو گئی ہے، اتنی مہنگی ہو گئی ہے، 1 منتھ پہلے میں نے لیا تھا جی، یہ 24 میں لیا تھا آئی تھنک، اب یہ اور زیادہ مہنگا ہو گیا ہے۔ اچھا پھر میں نے یہاں پہ اپنے لیے کریم اٹھائی، کیونکہ میں نے اپنے لیے پاستا بنانا تھا، میں نے سوچا چلو کل یا پرسوں اپنے لیے پاستا بنا لوں گی، تو میں نے کریم اٹھا لی۔ اچھا میں نے پاستے کے لیے چیزیں کافی ٹائم سے لے کے رکھی ہوئی ہے، لیکن میں نے ابھی تک پاستا بنایا نہیں تھا، اور یہ جی ہم گھر پہنچے تو میرا پارسل آیا ہوا تھا، تو میرا پارسل میں یہ میں نے بچہ پارٹی سے زوحان کے لیے کچھ چیزیں آرڈر کی تھی۔ اچھا پہلے میں نے زوحان کے لیے نا کچھ شرٹس آرڈر کی تھی، لیکن اس کے سائز کا بہت زیادہ ایشو تھا، کچھ سائز چھوٹے تھے کچھ بڑے تھے، تو پھر میں نے ان کو واپس بھیجا، اور پھر اس کی جگہ میں نے یہ کچھ اس کے کام کی چیزیں منگوا لی تھی۔ یہ ہوا تھا کہ مجھے اس میں ڈیلیوری چارجز جو میں نے بھیجے تھے وہ 500 میرے لگے، پھر اس کے بعد دوبارہ سے جو ان لوگوں نے بھیجے وہ ڈیلیوری چارجز بھی مجھے ہی پے کرنے پڑے ہیں۔ اچھا یہ میں نے زوحان کے لیے بب لیا تھا، اس کے علاوہ یہ چھوٹا سا گرین کلر کا تھا، وہ اس میں یہ مچھروں سے بچنے کے لیے تھا یہ، اور یہ ایک پرفیوم تھی زوحان کے لیے میں نے منگوائی تھی، اور یہ زوحان کے لیے شیمپو تھا سب کچھ زوحان کا ہی تھا، اور یہ زوحان کے لیے اس کے علاوہ میں نے یہ پلیٹس منگوائی تھی، پلیٹ کا پورا سیٹ تھا، اس میں کپ تھا اس بچے کا، اور باؤل تھا، چمچ تھی، فورک تھا، اور ایک چھوٹی سی پلیٹ تھی یہ جی، کیونکہ زوحان کے آگے ٹائم کام آنا تھا جی۔ اور یہ میں نے زوحان کے لیے فیڈر منگوایا تھا، روٹس کا کافی اچھا فیڈر تھا، یہ ہے 2800 کا فیڈر تھا، اور یہ باقی چیزیں پرفیوم آئی تھنک 700 کی تھی، یہ پلیٹس والا سیٹ 700 کا تھا، کچھ اس طرح تھا۔ یہ فیڈر بہت زبردست تھا جی، یہ فیڈر اوپر سے بھی اس کا یہ کھلتا تھا، پھر اس کے ایک اور بھی اس کا تھا، یہ 3 پورشن تھے اس کے، لیکن میرے ایک ہاتھ میں موبائل تھا اور ایک ہاتھ میں نے فیڈر پکڑا ہوا تھا، تو میرے سے کھولا نہیں جا رہا تھا، پھر میں جلدی جلدی افطاری کو صرف 20 منٹ رہتے تھے، اور میں نے جلدی جلدی شربت بنایا کیونکہ بہت پیاس لگی ہوئی تھی مجھے۔ اچھا یہ میں نے سب سے آسان ڈش نکالی فریج میں سے، سیخ کباب نکالے، اور سیخ کباب کو میں نے کہا اس کی کڑھائی بنا لیتی ہوں۔ اچھا میں رمضان میں نا اپنے لیے، رمضان کے علاوہ بھی میں منگوا کے ایسے رکھ دیتی ہوں نا، یہ بہت اچھی تازوں کے نام سے ہے، ان سے میں یہ منگواتی ہوں، بہت اچھے ان کے سیخ کباب ہوتے ہیں، ان کی پرائس بھی بہت اچھی ہے، مطلب میں بہت ایکسپینسو نہیں ہے، نارمل پرائز ہوتی ہے ان کی جی۔ میں نے یہاں پہ ٹماٹر کا پیسٹ بنا کے جلدی جلدی اس میں پھر سیخ کباب کو کٹ کیے چھوٹے چھوٹے کر کے، میں نے اس کے اندر ڈالے اور اچھے سے اس کو بھونا، بھوننے کے بعد اس میں نے تھوڑا سا پانی ڈالا، اور پھر تاکہ تھوڑا سا پک جائے، پھر ہم نے افطاری کی، بڑا مزہ آیا پھر اور اس کے بعد میں اتنا تھک چکی تھی، اور زوحان بھی میری گود میں، کیونکہ ہم نے نادرا کے آفس میں کافی ٹائم گزارا تھا، تو زوحان بھی بہت تھکا ہوا تھا، اور میں اور زوحان ہم دونوں سو گئے تھے، اور 2 گھنٹے سو کے اٹھنے کے بعد جی مجھے یاد آیا میں نے تو ابھی برتن دھونے ہیں، پھر میں کچن میں گئی برتن دھونے کے لیے، اچھا مجھے برتن دھونا بہت برا لگتا ہے، لیکن پھر میں نے برتن دھوئے جلدی جلدی، بس ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلا، اور اسی طرح پورا دن گزر گیا، کبھی ایک کام کبھی 2 کام دوسرا کام، بس دن یوں ہی گزر جاتا ہے، بالکل پتہ ہی نہیں چلتا، اور ابھی میری نماز بھی رہتی تھی۔ اچھا عشاء کی نماز لیٹ ہو جائے تو بڑا بندے کو مشکل لگتا ہے، اور میں نے بس جلدی جلدی برتن ختم کیے اپنے، پھر نماز پڑھی، پھر زوحان کے لیے فیڈر بنایا، کیونکہ میں نے نا 3-4 دن سے زوحان کو فیڈر نہیں دیا، تو زوحان نے فیڈر پینا بالکل چھوڑ دیا، تو میں نے کہا اس کو اب میں روزانہ بالکل ڈیلی دیا کروں، تاکہ یہ فیڈر کی عادت اس کے ختم نہ ہو۔
اچھا جی، بس میرے برتن بالکل فنش ہو چکے تھے، جلدی جلدی میں نے کچن پھر اس کے بعد صاف کیا، بس پھر کافی لیٹ ہو گیا تھا تو بس میں نے لائٹس آف کر دی، خود بھی سو گئی، سہان کو بھی سلایا۔ بس آپ لوگ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔